काशाना बसीरत एक ऐसा यूट्यूब चैनल जिस पर हर किस्म की दीनी कुतब बिलखसूस महरूम बसारत अफराद के लिए ऑडियो और वीडियो फॉर्मेट में दस्तयाब हैं और बिलउमूम तमाम मुसलमान बरादरान और ख़ाहिरान के लिए दस्तयाब हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि बेल आइकन को प्रेस करके हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा आने वाली हर किताब आपको बर वक्त मिलती रहे। काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। मोअज़्ज़िज़ सामीन किराम, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है नुसरत हसन और मैं किताब गदीर कुरान हदीस और अदब में की जिल्द नंबर 9 में सफ़ा नंबर 530 पर आपको खुश आमदीद कहती हूँ। इस सफ़े के ऊपर कुछ मजमून पिछले सफ़ात और उसकी हेडिंग उस्मान का कत्ल से मरबूत है। इसका मुताला ख़त्म करने के बाद हम पढ़ेंगे सफ़ा नंबर 532 पर। हेडिंग होगी खलीफा का दफन व कफन और 539 पर जाली रिवायात। तो चलिए मुताले का बाकायदा आगाज करते हैं। उस्मान अपनी बीवी नाइला के साथ कुरान पढ़ रहे हैं। सफ़ा नंबर 530। मोहम्मद ने आगे बढ़कर उस्मान की दाढ़ी पकड़ी और कहा, अबे नासिल, खुदा ने तुझको जलील और रुस्वा किया। उस्मान ने कहा, मैं नासिल नहीं, बंदे खुदा और अमीरुल मोमिनीन हूँ। मोहम्मद ने कहा, मुआविया वगैरह ने तुम्हें कुछ फायदा ना पहुंचाया। उस्मान ने कहा, मेरे भाई, मेरी दाढ़ी तो छोड़ो, तुम्हारे बाप ऐसा बर्ताव कभी ना करते। मोहम्मद ने कहा, मैं दाढ़ी से ज्यादा तुम्हें गुस्से में लाना नहीं चाहता। उस्मान ने कहा, मुझे अल्लाह ही से मदद और निजात की उम्मीद है। इस वक्त मोहम्मद ने उस्मान के माथे पर छुरा मारा। बिलाजरी यूं लिखता है कि उस्मान ने कुरान आगोश में भींच कर कहा, ए लोगों, इस कुरान में जितने तुम्हारे हुकूक हैं सब तुम्हें दे दूंगा। अब तुम्हारी मर्जी के खिलाफ ना करूंगा। ए खुदा, तू गवाह रहना। मोहम्मद ने कहा, आज कबूल कर रहे हो, हालांकि इससे कब्ल तुमने नाफरमानी और बदकारी की। ये कहकर पीठ में छुरा भोंक दिया। उस्मान ने कहा, लोगों, मुझे कत्ल ना करो वरना पछताओगे और इख्तिलाफ का शिकार हो जाओगे। इब्ने कसीर ने भी मोहम्मद इब्ने अबी बकर के साथ 13 अफराद के आने और उस्मान की दाढ़ी पकड़कर हिलाने की रिवायत की है। और मोहम्मद ने ये कहा, मुआविया ने तुम्हें फायदा ना पहुंचाया, इब्ने आमिर ने फायदा ना पहुंचाया, तुम्हारे खतों ने फायदा ना पहुंचाया। इब्ने असाकिर ने भी मोहम्मद इब्ने अबी बकर के इन हालात को लिखा है, लेकिन इब्ने साद तबरी लिखते हैं कि कनाना इब्ने बशर ने उस्मान को छुरे से कत्ल किया और जब वो लौटने लगे तो सौदान इब्ने हमरान ने तलवार मारी। इसी हालत में उमर इब्ने हमक छलांग लगाकर उस्मान के सीने पर बैठ गए और कहा, अगरचे अब तलवार मारने की जरूरत नहीं, लेकिन सिर्फ तकर्रुब खुदा के लिए 3 ज़रबे मारता हूँ और 6 ज़रबे इसलिए कि इसके लिए मेरे दिल में अरसे से कीना था। उमैर बिन साबी ने दांत तोड़ दिए। और तबरी वगैरह का बयान है कि उस्मान को 3 सर पर, 3 सीने पर और खोपड़ी पर तलवारें मारी गई कि हड्डी चूर हो गई। अभी जान बाकी थी और लोग चाहते थे कि सर कलम करें कि इनकी 2 बीवियां इनसे लिपट गईं। इब्ने अदीस ने दोनों औरतों को अलहदा किया, इन्हें लातों और घूसों से अलग किया गया। इब्ने कसीर लिखता है कि मोहम्मद इब्ने अबी बकर के बाद गाफकी इब्ने हर्ब ने एक लोहे के टुकड़े से उस्मान का मुंह कोच डाला। सफा नंबर 531। बिलाजरी लिखता है कि विसाब का बयान है कि उस्मान ने मुझे मालिक अश्तर के पास भेजकर पूछा, क्या चाहते हो? मालिक अश्तर ने कहा, इस्तीफा दो और कसास के लिए आमादा हो जाओ, वरना हम तुम्हें कत्ल कर देंगे। उस्मान ने कहा, इस्तीफा तो दे नहीं सकता, जिस खिलत को खुदा ने पहनाया है क्यों उतार दूं? जहां तक कसास की बात है तो तुम खुद जानते हो कि अबू बकर उमर भी लोगों को सही गलत सजाएं देते थे। फिर ये कि मेरा जिस्म कसास की ताब नहीं ला सकता। बखुदा मुझे कत्ल करने के बाद हमेशा आपस में लड़ते रहोगे। विसाब कहता है कि मैं उस्मान की हिमायत में लड़ते हुए जख्मी हुआ था। उन्होंने मुझसे पूछा, वुजू के लिए पानी है?
میں نے وضو کے لیے پانی دیا، وضو کر کے قرآن گود میں لے کر بیٹھ گئے اور بلوائیوں کے مقابل قرآن کو سپر بنا لیا۔ ایک شخص بھیڑیے کی طرح آیا اور ہم لوگوں کو دیکھتا ہوا چلا گیا۔ اس کے بعد محمد بن ابن ابی بکر نے آ کر عثمان کی داڑھی کو پکڑ کر اس طرح ہلایا کہ دانت بجنے لگے اور ان سے کہا، معاویہ اور ابن عامر نے مدد نہیں کی۔ عثمان نے کہا، بھائی کے بیٹے، میری داڑھی چھوڑو۔ پھر کچھ لوگوں کی مدد سے انہیں قتل کر دیا۔ ابن سیرین کا بیان ہے کہ ابن بدیل عثمان کے پاس آئے، ہاتھ میں تلوار اور دل میں کینہ تھا۔ وہ کہتے جا رہے تھے کہ میں واقعی سے قتل کر دوں گا۔ عثمان کی کنیز نے کہا کہ تیری یہ مجال۔ پھر وہ عثمان پر پے در پہ وار کرنے لگے۔ حوالہ نمبر 1 اور ساتھ ہی حوالہ دیا گیا، چلیے پڑھتے ہیں۔ پہلا حوالہ تھا طبقات ابن سعد طبع لیدن جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 51، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 73، انصاف الاشراف جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 72، 82، 83، 92، 97، 98، صفحہ نمبر 189، 202 صفحہ نمبر 213 اور 220، الامامہ و سیاسہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 30، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 44، تاریخ طبری جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 125 سے 131، 132، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 382، 383، 395، حوادث سن 35 ہجری، العقد الفرید جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 270، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 113، مروج الذهب جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 442، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 462، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 362، استیاب جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 477 سے 478، القسم الثالث صفحہ نمبر 1073، صفحہ نمبر 1778، تاریخ ابن عساکر جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 372، جلد نمبر 39 صفحہ نمبر 403، صفحہ نمبر 4619، تاریخ کامل جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 72 سے 75، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 293، حوادث سن 35 ہجری، شرح ابن ابی الحدید جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 166، 168، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 155، خطوہ نمبر 30، تاریخ ابن خلدون جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 300، تاریخ ابو الفدا جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 170، البدایہ و نہایہ جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 184، 185، 187 اور 188، جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 206، 207، 209، 210، 211، حوادث سن 35 ہجری، حیات الحیوان جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 54، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 78، مجموع الزوائد جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 232، تاریخ الخمیس جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 263، سیرہ حلبیہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 85، بریکٹ میں لکھا ہے جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 76، الاصابہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 215، اضلاع القفا جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 343، 239۔ چلیے پڑھتے ہیں صفحہ نمبر 532، خلیفہ کا دفن و کفن، یہ ہیڈنگ ہے۔ آئیے پڑھتے ہیں۔ طبری کا بیان ہے کہ عثمان کی لاش 3 دن تک پڑی رہی، کسی نے انہیں دفن نہیں کیا۔ پھر حکیم ابن حزام اور بنی اسد کا ایک شخص اور جبیر ابن مطعم نے حضرت علی علیہ السلام سے عثمان کو دفن کرنے کی اجازت مانگی۔ آپ نے اجازت دے دی۔ جب لوگوں کو خبر معلوم ہوئی تو راستے میں پتھر لے کر بیٹھ گئے۔ عثمان کے گھر کے لوگ یہودیوں کے قبرستان حش کوکب کی طرف دفن کرنے کے لیے لے چلے۔ لاش کو جاتا دیکھ کر لوگوں نے تابوت پر پتھر برسائے۔ جب حضرت علی علیہ السلام کو معلوم ہوا تو آپ نے لوگوں کو روکا اور انہیں حش کوکب میں دفن کر دیا گیا۔ جب معاویہ مطلق العنان حکمراں ہو گیا تو حش کوکب کو بقیع سے ملا دیا اور مسلمانوں کو آمادہ کیا کہ درمیان میں قبریں بنا کر اس سے ملحق کر دیں۔ طبری نے عثمان کے خزانچی ابو کرب کا بیان نقل کیا ہے کہ انہیں اوائل شب میں دفن کیا گیا۔ جنازے میں صرف مروان ابن حکم، 5 بیٹیاں اور کچھ نوکر تھے۔ ان کی بیٹی نوحہ فریاد کرتی ہوئی ساتھ چل رہی تھی۔ لوگوں نے ناصل ناصل چلا کر ڈھیلے مارے اور پھر مسلمانوں کے قبرستان سے باہر انہیں دفن کر دیا گیا۔ عبداللہ ابن سعیدہ کہتا ہے کہ جنازے کو حکیم، جبیر، نیار اور ابو جہم نے اٹھایا۔
जब नमाज पढ़ने लगे तो चंद असहाब रसूल ने नमाज जनाजा पढ़ने से मना किया और बकिया में दफन करने से भी रोका। इनमें असलम बिन औस और अबू हैया माजनी पेश थे। इतने में अबू जहम ने कहा कि इन्हें दफन कर दो, खुदा और फरिश्तों ने इन पर नमाज पढ़ी है। फिर हर्ष कौकब में दफन किया गया, जिसे बाद में बनी उमैया ने मुसलमानों के कब्रिस्तान में शामिल कर लिया। तबरी ने नायला और उम्मुल बनीन के फरियाद करने और कपड़े फाड़ने की निशानदही भी की है। इब्ने साद ने मालिक इब्ने अबी आमिर को भी जनाजा उठाने वालों में शुमार किया है। इसका बयान है कि इंतहाई खौफ के आलम में दफन किया गया। बिलाजरी लिखता है कि उस्मान जुम्मे के दिन कत्ल हुए। जबीरा अब्दुल रहमान मुसव्विर अबू जहम ने चाहा कि नमाज पढ़कर इन्हें दफन कर दिया जाए। इतने में कुछ असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर नमाज पढ़ने से मना किया। अबू जहम ने कहा, सफा नंबर 533, इन पर फरिश्तों ने नमाज पढ़ी है। हुज्जाज इब्ने गजिया ने कहा, अगर झूठ बोलोगे तो इसके साथ तुम्हारा भी हशर होगा। अबू जहम ने कहा, खुदा इसी के साथ मुझे भी उठाए। हुज्जाज ने कहा, हकीकत में खुदा तुझको, उस्मान को और शैतान को एक साथ उठाएगा, मैं तुझे भी कत्ल कर दूंगा। अबू जहम चुप हो गया। फिर ये लोग जनाजा उस्मान से गाफिल होकर दूसरे कामों में लग गए और इन चंद लोगों ने जबीर इब्ने मुअत्तम की इक़्तिदा में नमाज पढ़ी। उस्मान की ज़ौजा उम्मुल मोमिनीन के हाथ में चिराग था। जनाजा एक छोटे तख्ते पर रखा हुआ था और पैर बाहर निकले हुए थे। तारीखी रिवायात से मालूम होता है कि असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज मैयत से मना किया। इस्तियाब में है कि उन्होंने जंग करके जनाजे को जमीन पर डाल दिया। उमैर इब्ने ज़ाबी ने पेट पर लातें भी लगाईं। हवाला नंबर 1। बिलासरी लिखता है कि उस्मान के हशो कौकब में दफन होने के बाद लोग हज़रत अली की बैत करने के लिए आए। इब्ने काब कहता है कि मुसव्विर ने नमाज जनाजा पढ़ाई। मदाइन का बयान है कि नमाज जनाजा के रोकने पर ज़ौजा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे हबीबा मस्जिद में आकर फरियाद करने लगी कि मुझे इस मर्द को दफन करने दो, वरना मैं नामूस से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उरियां कर दूंगी। ये सुनकर लोगों ने रास्ता छोड़ दिया। अबू जनाद कहता है कि उस्मान की बीवी नायला के हाथ में चिराग था और वो गिरेबां फाड़ कर फरियाद कर रही थी, हाय उस्मान, हाय अमीर अल मोमिनीन। जबीर ने कहा, चिराग बुझा दो, लोग ताक में हैं। इसने चिराग बुझा दिया और बकी पहुंचे। जबीर ने नमाज पढ़ी और हकीम इब्ने जहम नियार नायला उम्मुल बनीन ने पीछे नमाज पढ़ी। नियाज अबू जहम कब्र में उतरे और दफन करके मुंतशिर हो गए। अबू उमर लिखता है कि दफन करने के बाद कब्र को छुपा दिया गया। हवाला नंबर 2। इब्ने जौजी मुहिब तबरी और हेसिमी ने इब्ने फरूख का बयान नकल किया है कि मैं दफन उस्मान में शरीक था। इन्हें बगैर गुस्ल कफन के दफन किया गया। बुखारी, बगवी और इब्ने असीर यही लिखते हैं। इब्ने अबिल हदीद का बयान है कि उस्मान को गुस्ल नहीं दिया गया और इन्हीं के कपड़े में दफन किया गया। हवाला नंबर 3। आइए हवाला जात पढ़ते हैं। पहला हवाला था अशेर शौरा से, सफ़ा नंबर 128, सफ़ा नंबर 219 ब्रैकेट में लिखा है। दूसरा हवाला था वफाउल वफा से, 2 सफ़ा नंबर 99, तारीखुल मदीना जिल्द नंबर 4, सफ़ा नंबर 1240। फिर लिखा है 3 सफ़ा नंबर हवाला नंबर 3 मजमा ज़वाइद से, जिल्द नंबर 7, सफ़ा नंबर 233। चलिए सफ़ा नंबर 534 को पढ़ते हैं। इस्तियाब में मालिक का कौल नकल है कि जब उस्मान को कत्ल किया गया तो 3 दिन तक लाश मुज़बला पर पड़ी रही। तीसरी रात 12 आदमियों ने जनाजा उठाकर कब्रिस्तान ले जाना चाहा तो बनी माजिन के अफराद ने रोका। नाचार जनाजे को वहां से ले चले। लाश एक तख्ते पर थी। जब सर तख्ते से टकराता था तो टक टक की आवाज आती थी। इन्हें हशे कोकब में ले जाकर दफन कर दिया गया। उस्मान की बेटी आयशा वावेला मचाने लगी,
तो इब्ने जुबैर ने कहा, बाखुदा अगर चुप न रहेगी तो तेरी आंख फोड़ दूंगा। ये सुनकर चुप हो गई। सफदी हवाला नंबर 1 ने भी लिखा है कि लाश 3 रोज तक मुजविला पर पड़ी रही। याकूबी भी इन्हीं बातों को नकल करते हैं। इब्ने कतीबा लिखते हैं कि अब्दुर्रहमान इब्ने अजहर कहता है कि मैं उस्मान के किसी मामले में शरीक नहीं था। कत्ल के 3 दिन बाद एक रात दरवाजे पर बैठा हुआ था, मेरे पास मुंदस इब्ने जुबैर आया कि मेरे भाई अब्दुल्ला ने आपको बुलाया है। मैं पहुंचा तो कहा कि हम लोग उस्मान को दफन करना चाहते हैं, क्या तुम साथ दोगे? मैंने जवाब दिया कि मैं किसी मामले में नहीं पड़ूंगा और चला आया। फिर इनके साथ गया और पूरी तफसील नकल की है। याकूत हमवी भी उस्मान के हशो कौकब में दफन की बात करते हैं। इब्ने कसीर लिखते हैं कि सभी और नजी नामी उस्मान के 2 गुलाम जो उस्मान के घर पर कत्ल हुए थे, इनको भी उस्मान के बगल में दफन किया गया। ये भी कहा गया है कि खवारिज ने इनको दफन न होने दिया और टांग पकड़कर घसीटते हुए शहर के बाहर ले गए, यहाँ तक कि कुत्तों ने टांग खा ली। मुआविया ने अपने दौरे हुकूमत में गोरिस्तान उस्मान की तरफ बहुत ज्यादा तवज्जो का मुजाहिरा किया। बकी और हश कौकब के दरमियान दीवार खत्म कर दी और मुसलमानों को अपने मुर्दे दफन करने का हुक्म दिया। सीरह हलबी ने में भी लाश उस्मान के 3 रोज घोड़े पर, मेरे ख्याल में ये घर पर होगा। ऐसा करते हैं, दोबारा पढ़ते हैं। सीरह जलवी में भी लाश उस्मान के 3 रोज घर पर पड़े रहने की निशानदही की है और ये कि 3 रोज तक घर का दरवाजा बंद रहा। किसी को दफन करने की मजाल न थी। दफन के बाद लाश निकालने के खौफ से कब्र को मिटा दिया गया। उस्मान के साथ जो दोनों गुलाम कत्ल हुए थे, इनकी लाश भी घसीट कर टीले पर फेंक दी गई थी, जिसे कुत्ते खा गए। हवाला नंबर 1 था तमामुल मुतून, सफा नंबर 69 और ब्रैकेट में लिखा है सफा नंबर 191। आइए पढ़ते हैं सफा नंबर 535। इब्ने अबील हदीद, इब्ने असीर और दमीरी भी जसद उस्मान के 3 रोज बेगुस्लो कफन पड़े रहने की निशानदही करते हैं। समहूदी वफाल वफा में उम्मे हकीमा से नकल करते हैं कि 4 आदमियों ने जनाजा तख्ते पर उठाया। तख्ते से सर टकराता था तो टक टक की आवाज आती थी। फिर उसे हशे कौकब में नमाज पढ़कर दफन किया गया। हवाला नंबर 1। अहमद शौकी हवाला नंबर 2 भी इस अहद का बालिग नजर मशहूर शायर है, अपने शेरों में इस वाक़ये की तरफ इशारा करता है। यहाँ तारीख का मुताला हम दो संगीन नताइज में से किसी एक बात को कबूल करने पर मजबूर करता है। या तो तमाम सहाबा फासिक व बदकिरदार हो गए थे, उन्होंने मुहासरा, कत्ल, लाश बेहुरमती, मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन से रोकना, जनाजे पर संग बारी, दांत तोड़ना वगैरह का इकदाम किया। या फिर मानना पड़ेगा कि हजरत उस्मान बेदीन हो गए थे, क्योंकि सहाबा में से बाज तो अमलन शरीक रहे और बाज कतई बेताल्लुक रहे। जो बेताल्लुक रहे वो अपनी शरई जिम्मेदारी से ओहदा बरा नहीं हो सकते, क्योंकि किसी मोमिन की जान की हुर्मत के मुतालिक कुरानी आयात मौजूद हैं। लाश के एहतराम, दफन व कफन के मुतालिक आयात व अहादीस वारिद हैं। इस सूरत हाल में तमाम असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमदन इन आयात व अहादीस से रूगर्दानी की और उलुल अम्र की इताअत से इनहराफ करके दीन से खारिज हो गए। अगर इस बात को तस्लीम नहीं किया जाए तो फिर मानना पड़ेगा कि खुद हजरत उस्मान दीन से खारिज हो गए थे। आइए पढ़ते हैं हवाला जात। पहला हवाला दिया गया था तबकात इब्ने साद जिल्द नंबर 3 से, सफ़ा नंबर था 55, ब्रैकेट में लिखा है जिल्द नंबर 3 थी और सफ़ा नंबर 78। इंसाबुल अशराफ जिल्द नंबर 6, सफ़ा नंबर 203, 205, 222। अलिमामा व सियासा जिल्द नंबर 1, सफ़ा नंबर 40, जिल्द नंबर 1, सफ़ा नंबर 46। तारीख तबरी जिल्द नंबर 5, सफ़ा नंबर 143 से 144 तक, जिल्द नंबर 4, सफ़ा नंबर 412, 413, 414। हवादी से सन 35 हिजरी। तारीख याकूबी जिल्द नंबर 2, सफ़ा नंबर 100
53, جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 176، استیاب جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 478 469، القسم الثالث صفحہ نمبر 1049 1047 سے 1049 تک، نمبر 1778، صفت الصفوہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 117، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 305، جلد نمبر 4، تاریخ کامل جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 76، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 295، حوادث 35 ہجری، ریاض الازرا جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 131 سے 132، بریکٹ میں لکھا ہے جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 65 سے 66 تک، معجم البلدان جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 281، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 262، شرح ابن ابی الحدی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 168، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 158، خطبہ نمبر 30، البدایہ والنہایہ جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 190 اور 191، جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 213، حوادث سن 35 ہجری، حیات الحیوان جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 54، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 78، وفا الوفا جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 99، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 913، سیرہ حلبیہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 85، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 76، تاریخ الخمیس جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 265، دوسرا حوالہ تھا دول عرب صفحہ نمبر 49۔ آئیے پڑھتے ہیں صفحہ نمبر 536۔ عثمان دین سے خارج ہو گئے تھے اور تمام اصحاب متفقہ طور سے ان کے ارتاد کا فیصلہ کر چکے تھے، لیکن ان دونوں نظریوں کو آسانی سے قبول نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اہل سنت کے نزدیک تمام صحابہ عادل ہیں، وہ ان کے گفتار و کردار سے حجت لاتے ہیں، ان پر مکمل ایمان ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ رسول کی صحبت نے ان کے نفوس اور نظریات کو پاک و پاکیزہ بنا دیا تھا۔ پھر ان عمومی صحابہ میں طلحہ و زبیر جیسے عشرہ مبشرہ بھی تھے، اور طلحہ تو خاص اس میں سرگرم تھے۔ دوسرے معزز اصحاب میں عمار یاسر، مالک اشتر، عبداللہ ابن بدیل تھے۔ ان سب کے اوپر حضرت علی علیہ السلام تھے، جن کی اطاعت کا تمام امت نے اقرار کیا۔ کیا وہ ایسے حالات میں خاموش رہ سکتے تھے جبکہ شریعت کے سب زیادہ واقف کار اور ہدایت کرنے والے تھے؟ یہ بھی نہیں کہا جا سکتا تھا کہ تمام اہم صحابہ اس واقعے سے ناواقف تھے، یا انہیں گمان نہیں تھا کہ حالات یہاں تک پہنچ سکتے ہیں، کیونکہ یہ ناگہانی طور پر واقعہ نہیں ہوا تھا، کیونکہ پورا واقعہ سیاسی طور سے 2 ماہ کے عرصے میں پھیلا ہوا ہے۔ اس مدت میں بلوائیوں کا صرف ایک مطالبہ تھا کہ اپنی بدعتوں سے باز آ جائیں، ورنہ خلافت سے استعفیٰ دے دیں۔ انہیں یہ بھی دھمکی دی گئی تھی کہ اگر ان 2 میں سے ایک بات نہ مانی گئی تو واقعی قتل کر دیا جائے گا۔ یہ مطالبہ چاروں کھونٹ سنسنا رہے تھے۔ سب نے دیکھا اور سنا کہ عثمان ایک بار توبہ کرتے ہیں، پھر وہ دوبارہ اس سے اتر جاتے ہیں۔ کبھی بلوائیوں کو دھمکی دیتے ہیں کہ اگر انہیں قتل کیا گیا تو برے نتائج ہوں گے۔ اصحاب انہیں پند و نصیحت سے منتشر کرنے اور قتل سے باز رکھنے سے معذور تھے۔ اس سلسلے میں کوئی بھی روایت پیش نہیں کی جا سکتی، بلکہ اصحاب ان کی غلطی کو تسلیم کرتے ہیں۔ خود قاتل نے چلا چلا کر مدینے کی گلیوں میں اعلان کیا کہ میں یہودی عثمان کا قاتل ہوں، اور کسی نے بھی اعتراض نہ کیا۔ حوالہ نمبر 1۔ دوسرا احتمال بھی آسانی سے قبول نہیں کیا جا سکتا ہے، کیونکہ عثمان سے بدظنی اس حد تک ممکن نہیں، حالانکہ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسی رائے کا اظہار کیا۔ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو عثمان کے کرتوت اپنی آنکھوں دیکھ رہے تھے، انہوں نے اپنا اظہار کچھ اس طرح کیا۔ زوجہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ نے کہا کہ ناصل کو قتل کر ڈالو، خدا اسے قتل کرے، یہ کافر ہو گیا ہے۔ ابن عباس سے کہا، دیکھو لوگ اگر اس ڈکٹیٹر کو قتل کریں تو تم روکنا نہیں۔ حوالہ نمبر 1، استیاب جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 478، القسم الثالث صفحہ نمبر 1046، نمبر 1778۔ آئیے پڑھتے ہیں صفحہ نمبر 537۔
عبد الرحمن ابن عوف نے حضرت علی سے کہا عثمان کے خلاف میں بھی تلوار اٹھاتا ہوں، آپ بھی اٹھائیے، کیونکہ خلافت حاصل کرتے وقت جو عہد و پیمان کیے تھے سب کو پیروں سے روند ڈالا ہے، اور کہتے ہیں کہ میں نے قسم کھا لی ہے کہ مرتے دم تک تم سے بات نہیں کروں گا۔ جب مجمع ابن جاریہ نے طلحہ سے کہا تم اسے قتل ہی کر ڈالو گے تو انہوں نے کہا اگر قتل کیا جائے تو نہ وہ فرشتہ ہے نہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ وہ قتل عثمان کے وقت گھر کا محاصرہ بھی کیے ہوئے تھے، ان پر پانی بھی بند کیا، پھر خون عثمان کے قصاص میں قتل بھی ہوئے۔ زبیر نے کہا عثمان کو قتل کر دو، اس نے دین بدل دیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عثمان کل قیامت میں پل صراط پر مردار کی طرح پڑا ہوگا۔ عمار یاسر نے کہا عثمان نے مسلمانوں پر ظلم کیا اور دین بدل دیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مجھے افسوس ہے کہ میں نے عثمان کو قبر سے نکال کر اس کی لاش آگ میں کیوں نہ جلا دی۔ میرے خیال میں یہ قبر ہوگا، عثمان کو قبر سے نکال کر اس کی لاش آگ میں کیوں نہ جلا دی۔ یہ بھی کہا کہ عثمان کو ان نیک لوگوں نے قتل کیا جو نیکی کا حکم دیتے تھے اور برائیوں سے روکتے تھے۔ حجر ابن عدی اور ان کے ساتھی کہتے ہیں کہ انہوں نے قانون اسلام سے انحراف کیا، ظالم تھے۔ عبد الرحمن انزی کہتے ہیں نے کہا کہ وہ پہلے ظلم کی راہ کھولنے والے اور راہ اسلام بند کرنے والے تھے۔ ہاشم مرقال نے کہا عثمان کو اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قاریان قرآن نے اس وقت قتل کیا جب انہوں نے بدعتیں کی، قرآن کی مخالفت کی۔ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسلمانوں کے معاملات سے زیادہ واقفیت رکھتے تھے۔ عمرو عاص نے کہا کہ مجھے عمرو عاص کہتے ہیں، میں فتنہ اٹھاتا ہوں تو انجام تک پہنچا کے دم لیتا ہوں، اور عثمان سے کہا کہ تم نے امت میں ناپسندیدہ باتیں رائج کی، یا راہ راست پر آؤ یا خلافت سے الگ ہو جاؤ۔ سعد ابن ابی وقاص نے کہا کہ عثمان اس تلوار سے قتل ہوئے جسے عائشہ نے نکالا، طلحہ نے سیقل کیا، علی ابن ابی طالب نے زہر آلود کیا، زبیر نے ہاتھ سے اشارہ کیا، لیکن میں اس سے الگ رہا۔ صفحہ نمبر 538۔ حالانکہ ان کا دفاع کر سکتا تھا۔ جائجہ غفاری کہتے ہیں اے ابے ناصل، اٹھ ممبر سے نیچے اتر تاکہ تجھے بوریے میں بھر کے کوہ دماوند پر پھینک آؤں۔ مالک اشتر نے کہا خلیفہ اپنی خطا کاریوں اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن سے انحراف کی وجہ سے مصائب میں مبتلا ہوئے۔ عمرو ابن زرارہ نے کہا عثمان نے حق کو جان بوجھ کر ترک کیا۔ حجاج ابن غزیہ انصاری نے کہا بخدا اگر عثمان کی آدھے دن بھی عمر باقی ہو تو بھی اسے قتل کر کے تقرب خدا حاصل کروں گا۔ قیس ابن سعد انصاری نے کہا میرا قبیلہ سب سے آگے اور لیڈری کر رہا تھا۔ جبلہ بن عمر نے کہا او ناصل، بخدا تجھے ضرور قتل کروں گا اور تیری لاش بوریے میں بھر کر کوہ دماوند پر پھینک آؤں گا۔ محمد بن ابی بکر نے عثمان سے پوچھا او ناصل، تیرا دین کیا ہے؟ تو نے قرآن بدل دیا ہے، اس سے بڑی بات کہ تو نے اس سے قبل احکام الہی سے انحراف کیا اور بدکاریاں کی۔ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عثمان کے جواب میں کہا کہ ہم تمہیں ضرور قتل کریں گے کیونکہ تم نے حق کو پائمال کیا اور دین کے خلاف مسلحانہ جد و جہد کی۔ ان اصحاب رسول کے مقابلے میں عثمان ہیں۔ دو باتوں میں ایک بات ماننی ہوگی کہ یا ایک شخص کی خطا اور غلطیوں کو ہم مان لیں یا دوسری طرف یہ کہ ہزاروں افراد کو گمراہ سمجھا جائے۔ حالانکہ ان میں سے علم و دانش کے سربرآوردہ نیک پاک نفس نیز فضائل و مکارم سے آراستہ افراد ہیں۔ عقیدہ اہل سنت کے مطابق سبھی عدول ہیں، ان کا کردار حجت ہے۔ جب بھی اجتہاد کی بات آئے گی تو دونوں ہی کو مجتہد ماننا پڑے گا، صرف عثمان ہی کو مجتہد نہیں مان سکتے۔ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ عثمان سے خطائے اجتہادی ہوئی یا یہ پوری جمعیت خطائے اجتہادی کی مرتکب ہوئی۔ اگر عثمان کو صحیح کہا جائے تو ساری جماعت کی غلطی ماننی پڑے گی، اگر ان سب کو صحیح کہا جائے تو عثمان کو غلط کہنا پڑے گا۔
ہمیں انصاف کی بات کہنی چاہیے۔ اب ہم آ گئے ہیں صفحہ نمبر 539 پر، اور ہیڈنگ ہے جعلی روایات۔ اس کا پہلا نقطہ ہے تبری اپنی تاریخ میں بحوالہ سریس، اس نے شعیب سے اور اس نے سیف سے اور اس نے عطیہ سے اور اس نے یزید فقسی کے اس طریقے سے لکھا کہ عبداللہ بن سبا یہودی سنا یمن کا بادشاہ تھا۔ اس کی ماں سیاہ فام تھی، وہ عثمان کے زمانے میں مسلمان ہوا، پھر وہ گھوم گھوم کر اسلامی مملکت میں مسلمانوں کو گمراہ کرنے لگا۔ حجاز سے شروع کیا، پھر بصرہ، کوفہ اور بعد میں شام گیا، لیکن شام کے لوگوں کو گمراہ نہ کر سکا، وہاں سے نکال دیا گیا۔ پھر وہ مصر میں مقیم ہو گیا۔ وہ لوگوں سے کہتا تھا، ان لوگوں سے تعجب کرتا ہوں جو عیسیٰ کی واپسی کے قائل ہیں، محمد کی رجعت کے نہیں، حالانکہ قرآن نے واضح لفظوں میں کہا ہے، جس نے تم پر قرآن نازل کیا ہے وہ تمہیں واپس بھی لائے گا۔ عیسیٰ سے زیادہ محمد کی رجعت یقینی ہے۔ مصر والوں کو اس نے رجعت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سبق پڑھا دیا۔ پھر ان سے کہا، محمد خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، اور علی علیہ السلام خاتم الاوصیاء، اور جن لوگوں نے وصیت رسول پر عمل نہیں کیا اور جانشین رسول علی کو نہ مانا وہ ظالم ہیں۔ یہاں تک کہ اس نے کہا، وصی خدا کے موجود ہوتے عثمان نے ناحق خلافت کو ہتھیا لیا ہے، اس لیے تم حکومت کا تختہ الٹ دو اور افسروں کے خلاف بغاوت شروع کر دو۔ تم پر عمل بالمعروف اور نہی عن المنکر واجب ہے۔ اس نے چاروں طرف اپنے مبلغ بھیجے اور خطوط لکھے، کچھ گورنروں کو جعلی خطوط بھی لکھے گئے جن میں ان کے کرتوتوں کی مذمت تھی۔ یہاں تک بات مدینے تک پہنچ گئی کہ تمام مملکت بغاوت کی زد میں ہے۔ وہ ظاہر میں کچھ کہتے تھے اور باطن میں کچھ۔ عوام امن پسند تھے۔ ان باتوں کی خبر عثمان کو ہوئی اور لوگوں نے ان سے پوچھا، لوگوں کی شورش اور خطوط کی اطلاع ہے؟ جواب دیا، نہیں، ہمیں تو صرف اچھی ہی خبر ملتی ہے۔ پھر لوگوں نے انہیں تمام واقعات کی اطلاع دی۔ عثمان نے جواب دیا، تم لوگ میری حکومت میں شریک ہو، لہٰذا مجھے رائے دو۔ لوگوں نے رائے دی کہ کچھ معتمد لوگوں کو صوبوں کی خبر لینے کے لیے بھیجیے۔ اس لیے محمد ابن مسلمہ کو کوفہ، اسامہ کو بصرہ، عمار یاسر کو مصر اور عبداللہ ابن عمر کو شام بھیجا۔ سب نے واپس آ کر حالات کے ٹھیک ٹھاک ہونے کی رپورٹ دی۔ پہلا حوالہ تھا تاریخ تبری، جلد نمبر 5، صفحہ نمبر 98، جلد نمبر 4، صفحہ نمبر 340، حوادث سن 35 ہجری۔ آئیے سامعین، اس گفتگو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ اس کے بعد اگلے حصے میں ملاقات ہوگی۔ مجھے نصرت حسن کو اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔